मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे कि 5 लोग ऐसे हैं जिनसे आपको कभी ज़िंदगी में दोस्ती नहीं करना है। बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि जिसे अच्छा बोलता और अच्छा हंसता हुआ और थोड़ा सा खुश मिजाज देख लेते हैं ना, तो उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा देते हैं। तो ये 5 लोग कौन कौन से हैं जिनसे आपको कभी दोस्ती नहीं करना है। और हजरत इमाम बाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने लख्ते जिगर हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, ए मेरे प्यारे बेटे इधर आओ, आज मैं तुम्हें बताऊं कि इन 5 लोगों से कभी भी आपको दोस्ती अपनी जिंदगी में नहीं करना है। अब वो 5 लोग कौन कौन से हैं, इस पूरी वीडियो को आप बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा, देखिएगा। इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका, एक अंदाज और एक सीख आपको इसके अंदर मिलेगी। अब आइएगा, मैं वीडियो शुरू करता हूं कि वो 5 लोग कौन कौन से हैं जिनसे दोस्ती करने के लिए हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद मोहतरम इमाम बाकर ने मना फरमाया। इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो है जिनके नाम से आप और हम कुंडों की नियाज, कुंडों की फातिहा करते हैं। उनके वालिद ने हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, बेटा इन 5 लोगों से कभी दोस्ती मत करना। नंबर 1, बेवकूफ इंसान से कभी दोस्ती मत करना। क्यों? इसलिए कि बेवकूफ इंसान से नुकसान ही ज्यादा पहुंचता है, फायदा नहीं। वो एक कहावत है ना, आपने सुना होगा। वो कहावत क्या है कि एक लड़का एक बेवकूफ दोस्त को अपने घर ले आया और घर लाने के बाद वो लड़का बातें बातें करता सो गया। उसकी आंख लग गई। अब वो बेवकूफ जो दोस्त था वो उसके पास में बैठा था और बैठ करके हाथ में पंखा लेकर के पंखा झल रहा था और हवा कर रहा था। वो बेचारा लड़का सो रहा था। इत्तिफाक से उस लड़के की नाक पर आके मक्खी बैठ गई। तो उस बेवकूफ दोस्त ने, उस बेवकूफ ने सोचा कि चलो इसे उड़ा दे। तो उसने एक बार तो वो मक्खी उड़ा दी, फिर पंखा झलता रहा, हवा करता रहा। वो मक्खी दोबारा आके फिर उसकी नाक पे बैठ गई, उसने फिर उड़ा दी। तीसरी बार वो मक्खी घूम फिर के आके फिर उसकी नाक पे बैठ गई, उसने फिर उड़ा दी। अब उस बेवकूफ को गुस्सा आ गया। जब वो चौथी बार आकर के जब नाक पे बैठी उस लड़के की, तो उसे गुस्सा आ गया। बोला अभी तेरा मैं इलाज करता हूं। उठा और उठने के बाद पत्थर लाया उठाकर, भारी पत्थर। बोला आज तेरा मैं काम तमाम कर दूंगा, आज के बाद तू बैठेगी ही नहीं। उसने ये नहीं सोचा कि मैं जो पत्थर मारने के लिए जा रहा हूं भी मक्खी तो उड़ जाएगी, लेकिन ये लड़का खत्म हो सकता है, ये लड़का मर सकता है। वो बेवकूफ अपने दिल में ये सोच रहा था मैं तो फायदे का काम कर रहा हूं और बहुत अच्छा काम कर रहा हूं। उसने पत्थर उठाया और पत्थर उठाने के बाद दे मारा। जब उस मक्खी को जब मारा तो मक्खी तो उड़ गई। अब बेचारे की आंख, नाक, भेजा सब निकल गया। इसलिए तो उलमा कहते हैं, उलमा ने कहा है कि बेवकूफ दोस्त से अक्लमंद दुश्मन बेहतर है। इसलिए इमाम बाकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इमाम बाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि कभी बेवकूफ से दोस्ती मत करना। देखा बेवकूफ से दोस्ती करने का अंजाम अभी जो मैंने आपको बताया। दूसरा शख्स कौन है उसके बारे में हजरत इमाम बाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि झूठे से कभी दोस्ती मत करना। झूठे से कभी दोस्ती मत करना। वो इसलिए कि तुम्हें वो एक लुकमे के लिए भी बेच देगा, एक लुकमे के खातिर भी तुम्हें बेच देगा। अगर वो, और इसलिए कि वो अगर दूर होगा तो आपको करीब बताएगा और अगर करीब होगा तो आपको वो दूर बताएगा, जिसकी वजह से आपको असल हकीकत का पता नहीं चल पाएगा कि यह है कहाँ और कहाँ से बात कर रहा है। क्योंकि वो झूठ बोलता है ना, झूठा है। वो दूर होगा तो करीब बताएगा कि मैं बिल्कुल आपके पास में ही हूँ, और अगर पास में होगा तो कहेगा कि भाई मैं तो बड़ी दूर आया हुआ हूँ। आपने देखा भी होगा बहुत सारे जो झूठे लोग होते हैं ना, वो इस तरह की बातें करते हैं और आप जो है हकीकत से ना वाकिफ रहते हैं।
اب جھوٹے کے تعلق سے میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے اندر یہ 4 بری عادتیں ہیں، یہ 4 بری عادتیں ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بتاؤ وہ 4 بری عادتیں کون کون سی ہیں؟ تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ، میری پہلی بری عادت تو یہ ہے کہ میں چوری کرتا ہوں، اور دوسری بری عادت یہ ہے کہ میں بدکاری کرتا ہوں، اور تیسری بری عادت یہ ہے کہ میں شراب پیتا ہوں، اور چوتھی بری عادت یہ ہے کہ میں جھوٹ بہت زیادہ بولتا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ مجھے نصیحت فرمائیے، آپ مجھے ہدایت کیجئے، اور یہ جو 4 میرے اندر بری عادتیں ہیں، ان میں سے اگر آپ کسی ایک عادت کو چھوڑنے کے لیے کہیں گے مجھ سے تو میں ایک عادت کو چھوڑ دوں گا۔ یا رسول اللہ 4 بری عادتیں میں ایک ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو اپنے پاس بلایا، اپنے قریب بلایا۔ وہ بلانے کے بعد میں کہا کہ ارشاد فرمایا کہ اے میرے پیارے امتی، بس تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ تو کہنے لگا جھوٹ بولنا چھوڑ دینا تو یہ میرے لیے بہت ہی آسان ہے یا رسول اللہ، میں آج کے بعد کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا، آج کے بعد میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ اپنے گھر چلا گیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نصیحت فرما دی اور بڑا خوش تھا کہ سوچ رہا تھا کہ بھئی مجھے شراب سے منع نہیں کیا اور مجھے بدکاری سے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نہیں روکا، اور مجھے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چوری کرنے سے منع نہیں کیا، صرف جھوٹ بولنے سے منع کیا ہے۔ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، میں آج کے بعد جھوٹ بولوں گا ہی نہیں۔ راستے میں گھر کو جا رہا تھا اور سوچتا ہوا جا رہا تھا۔ اب وہ شخص اپنے گھر پہنچ گیا۔ گھر پہنچنے کے بعد جب رات ہوئی تو اپنے گھر سے نکل پڑا چوری کرنے کے لیے کہ چلو چوری کر کے لاتے ہیں۔ حضور نے کوئی چوری کو منع تھوڑی کیا ہے، صرف جھوٹ بولنے سے تو منع کیا ہے، لیکن جیسے ہی اس نے قدم بڑھائے، گھر سے نکلا، اس نے اپنے قدموں کو وہیں پر روک لیا، اور روکنے کے بعد میں اسے حضور کی نصیحت یاد آ گئی۔ سوچنے لگا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے نصیحت فرمائی ہے کہ جھوٹ مت بولنا۔ وہ اپنے دل ہی دل میں سوچنے لگا، میں صبح کو رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا اور مجھ سے حضور نے یہ پوچھ لیا کہ بتاؤ تم رات کہاں تھے، تم رات کہاں تھے؟ تو میں بتاؤں گا کہ میں چوری کرنے گیا تھا، تو پکڑا جاؤں گا، اور جب پکڑا جاؤں گا تو مجھے سزا ہوگی۔ تو اس نے اپنے بڑھتے ہوئے قدموں کو چوری کرنے سے واپس کر لیا اور اپنے گھر واپس آ گیا، اور اس نے چوری نہیں کی، بیٹھا رہا سر پکڑ کے۔ اور وہ کہتے نہیں کہ اگر کسی کی جو عادت ہوتی ہے نا تو وہ عادت چھوڑنا بڑی دشوار ہو جاتی ہے اور بہت زیادہ مشکل کام ہوتا ہے عادت کو چھوڑ دینا۔ مان لیجیے جیسے آپ بیڑی پیتے ہیں تو بیڑی پینا اگر آپ سے کوئی کہہ دے کہ بیڑی پینا چھوڑ دو تو ایک دم آسانی سے آپ نہیں چھوڑ سکتے، کیوں؟ آپ کی یہ عادت ہے۔ اسی طریقے سے آپ جھوٹ بولتے ہیں تو جھوٹ بولنا ایک دم نہیں چھوڑ سکتے، اگر آپ شراب پیتے ہیں تو شراب پینا ایک دم نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ آپ کی عادت بن گئی ہے۔ تو اس لیے یہ کاموں کو چھوڑ دینا یہ بڑا ہی کٹھن ہوتا ہے۔ اپنے گھر واپس آ گیا، سر پکڑ کے بیٹھا رہا، اور بیٹھنے کے بعد میں سوچنے لگا کہ چلو شراب پی لیتا ہوں اور بدکاری کر لیتا ہوں۔ اور جیسے ہی اس نے اپنے ہاتھوں کو بڑھایا، پھر اسے حضور کی نصیحت یاد آ گئی اور اپنے بڑھتے ہوئے ہاتھوں کو شراب کے پیالے سے روک لیا اور بدکاری سے روک لیا۔ سوچنے لگا اگر میں نے شراب پی لی یا بدکاری کی اور صبح کو جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا اور مجھ سے حضور نے پوچھ لیا بتاؤ تم نے رات کیا کیا تھا، تو میں بتاؤں گا میں نے شراب بھی پی تھی، بدکاری بھی کی تھی، تو پکڑا جاؤں گا، اور جب پکڑا جاؤں گا تو مجھے سزا ہوگی۔ چلو میں شراب نہیں پیتا، بدکاری نہیں کرتا، آرام سے سو گیا۔ صبح کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور حاضر ہونے کے بعد میں کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ میں نے چوری بھی چھوڑ دی، میں نے بدکاری بھی چھوڑ دی، اور شراب پینا بھی چھوڑ دی، اور جھوٹ بولنا بھی چھوڑ دیا۔ یا رسول اللہ میں نے یہ چاروں بری عادتوں کو چھوڑ دیا ہے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے اور اسے ہمت اور حوصلہ دیا اور اس کے لیے دعا فرمائی، اس کے لیے دعا کی۔ اب یہاں پر ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں،
دیکھیے جب نصیحت کی بات آئی، کیونکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس شخص کو نصیحت فرمائی تھی، ڈائریکٹ یہ نہیں کہا کہ بھئی تو شراب پینا چھوڑ دے، شراب پیتا ہے تو برا ہے، بلکہ اسے نصیحت فرمائی تھی کہ بس تم جھوٹ مت بولنا. لیکن یہ نصیحت اس کے لیے اتنی کامیاب ہو گئی کہ وہ اس کی ساری عادتیں ختم ہو گئی. حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور فرمایا، اے میرے پیارے بیٹو، 6000 نصیحتوں میں سے صرف 4 نصیحتیں میں نے تمہارے لیے چھوڑ رکھی ہیں. 6000 نصیحتوں میں سے 4 نصیحتیں صرف تمہارے لیے چھوڑ رکھی ہیں. بیٹے عرض کرنے لگے، ابا جان بتاؤ وہ 4 نصیحتیں کون سی ہیں؟ تو حضرت لقمان حکیم نے فرمایا، نمبر 1 کہ بیٹا جب تم کسی کے گھر جاؤ تو اپنی نگاہوں کو نیچا رکھنا، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ جب نگاہیں غلط پڑتی ہیں تو وہ گناہوں پر ابھارتی ہیں اور گناہ سرزد ہو جاتے ہیں اور پھر گناہ کرنے کا دل چاہتا ہے. تو جب کسی کے گھر جاؤ تو اپنی نظروں کو، اپنی نگاہوں کو نیچا رکھنا اور اپنی نظروں کی حفاظت کرنا. دوسری نصیحت حضرت لقمان حکیم نے یہ فرمائی اپنے بیٹوں کو، اے میرے پیارے بیٹو، جب تم کسی مجلس میں بیٹھو تو اپنی زبان کی حفاظت کرنا، زیادہ مت بولنا، اپنی زبان کی حفاظت کرنا اور اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھنا. اور تیسری نصیحت حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو یہ فرمائی کہ جب بھی کھانا کھاؤ، جب بھی، کیونکہ بہت بڑے حکیم تھے نا، ان کی نصیحتوں کو ان کی نصیحتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر ایک سورت انہی کے نام سے اتار دی، سورہ لقمان. آپ قرآن شریف کھول کے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ وہ حضرت لقمان ہے جو بہت بڑے حکیم، اتنے بڑے حکیم. اب ظاہر سی بات ہے یہ اپنے بیٹوں کو نصیحت فرما رہے ہیں. 6000 نصیحتوں میں سے تیسری نصیحت فرمائی کہ جب بھی تم کھانا کھانے کے لیے بیٹھو نا تو کھانا کم کھانا. جب تمہیں کھانے کی خواہش باقی رہ جائے کہ ابھی مجھے اور کھانا ہے، تب بھی اپنے ہاتھوں کو کھینچ لینا. اور چوتھی نصیحت، کیوں؟ اس لیے کہا کہ اچھی تندرستی کا راز، اچھی صحت کا راز کم کھانے میں ہے، زیادہ کھانے میں نہیں ہے، کیونکہ زیادہ کھانا یہ بیماری کو بلا لیتا ہے، بیماری کو دعوت دیتا ہے. اور چوتھی نصیحت حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو یہ فرمائی، اے میرے پیارے بیٹو، نماز پابندی سے پڑھنا، نماز کو کبھی مت بھولنا اور سجدوں کو لمبا کرنا، نماز کو کبھی مت بھولنا اور سجدوں کو لمبا کرنا. اور آگے فرماتے ہیں، یہ والی بات بھی انہوں نے بیان کی کہ تم اپنے رب کو کبھی مت بھولنا اور اپنی موت کو کبھی مت بھولنا. آپ کی موت کبھی بھی آ سکتی ہے، ہر وقت توبہ و استغفار کرتے رہنا اور نماز پڑھتے رہنا اور لمبے سجدے کرتے رہنا. تو یہ 4 نصیحتیں حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو عطا فرمائیں. اب آئیے گا، 2 باتیں حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمائی کہ بیٹا ان 5 لوگوں سے کبھی دوستی مت کرنا. 2 کے بارے میں آپ سن چکے، پہلا بے وقوف انسان سے کبھی دوستی مت کرنا اور دوسرا جھوٹے انسان سے کبھی دوستی مت کرنا. اب آئیے گا تیسرے شخص کے بارے میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں. تیسرے شخص کے بارے میں حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے میرے پیارے لختے جگر، بخیل سے کبھی دوستی مت کرنا، بخیل سے کبھی دوستی مت کرنا. اب بخیل کو آپ تھوڑا سا سمجھ لیں. بخیل کہتے ہیں کنجوس آدمی کو. کسے؟ کنجوس آدمی کو. اور کنجوس آدمی کے تعلق سے قرآن کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، قرآن کے اندر بھی آیتیں موجود ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیثیں بھی موجود ہیں. 1-2 حدیث میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، پھر آپ سمجھ جائیں گے کہ بخیل سے، کنجوس سے دوستی کرنے کے لیے کیوں منع کیا گیا ہے. پہلی حدیث آپ سن لیجئے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے. ترمذی شریف کے اندر یہ حدیث پاک ہے کہ سخی اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہے. سخی کے بارے میں، سخی اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہے اور جنت سے قریب ہے اور لوگوں سے قریب ہے اور جہنم سے دور ہے. اور بخیل کے بارے میں ارشاد فرمایا اللہ کے نبی نے کہ بخیل یعنی کنجوس اللہ سے دور ہے
जन्नत से दूर है, लोगों से दूर है और जहन्नम के करीब है। अल्लाह अल्लाह। तो इसलिए जो है कंजूस से, बखील से दोस्ती करने से मना फरमाया है। और दूसरी हदीस मिरातुल मनाजी के अंदर ये लिखी है, यह हदीस पाक है कि जब सुबह होती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब सुबह होती है तो दो फरिश्ते आते हैं, दो फरिश्ते आते हैं और आने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में एक फरिश्ता अर्ज करता है, मालिक मौला, ए परवरदिगारे कायनात, तू सखी को इतना ज्यादा अता कर, इतना ज्यादा अता कर कि जो तू अता करे तो उसे उसमें बरकत अता फरमाना। और जो दूसरा फरिश्ता होता है ना, वो फरिश्ता अर्ज करता है, मालिक मौला, ए परवरदिगारे कायनात, तू बखील को, कंजूस को बर्बाद कर दे, कंजूस को बर्बाद कर दे, उसे बर्बादी दे दे, उसका जो माल है उसके माल को बर्बाद कर दे। अल्लाह अल्लाह। ये मिरातुल मनाजी के अंदर हदीस पाक है। एक हदीस और मैं आपको सुना दूं जो कि बुखारी शरीफ के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने एक बकरी ज़िबा की, एक बकरी ज़िबा की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो तुमने बकरी ज़िबा की है उसका तुमने क्या किया, उसका तुमने क्या किया। तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने उस बकरी को सदका कर दिया, सिर्फ बकरी का एक कंधा मैंने अपने लिए रोक रखा है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, कंधे के अलावा सब बाकी है। मतलब यह कि यानी जो सदका तुमने किया है वो आखिरत के लिए महफूज हो गया, और जो कंधा तुमने बकरी का अपने लिए रोका है वो दुनिया में ही खत्म हो जाएगा, और जो बाकी बकरी तुमने सदका की है वही तुम्हारे लिए बाकी रहेगा क़यामत में। तो जाहिर सी बात है, ये हदीस पाक सुनने के बाद आप समझ गए होंगे कि बखील से, कंजूस से दोस्ती करने के लिए क्यों मना किया गया है। मुकाशिफतुल कुलूब के अंदर ये लिखा है कि हजरत इबलीस ने, हजरत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इबलीस से पूछा कि तुझे कौन सा आदमी पसंद है और कौन सा नापसंद है। तो उसने कहा, मुझे मोमिन बखील बहुत ज्यादा पसंद है। मोमिन का मतलब ये होता है वो नमाजें भी पढ़ता है, रोजे भी रखता है और सब काम कर रहा है, लेकिन वो ज़कात नहीं देता, वो मिस्कीन और गरीबों का हक नहीं देता, हक मारता है, सदका और खैरात नहीं करता, उसमें वो कंजूसी करता है। तो इब्लीस कहता है कि मुझे मोमिन बखील बहुत ज्यादा पसंद है। उसने कहा, मुझे मोमिन बखील बहुत ज्यादा पसंद है, मगर गुनाहगार सखी पसंद नहीं। कोई गुनाहगार इंसान है और वो बहुत ज्यादा सखावत करता है, गरीबों का ख्याल रखता है, ज़कात देता है, लेकिन वो गुनाहगार है। तो उस इब्लीस ने कहा, मुझे गुनाहगार सखी पसंद नहीं है। और आगे कहने लगा, हजरत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा, वो क्यों? तो इब्लीस ने कहा, इसलिए कि बखील को उसका बुखल यानी कंजूस को उसकी कंजूसी ले डूबेगी, मगर फासिक सखी के मुतालिक मुझे ये खतरा है कि कहीं अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाहों को उसकी सखावत के बदले माफ ना फरमा दे। फिर इब्लीस ने जाते जाते ये वाली बात भी कही, हजरत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये कहा कि अगर आप अल्लाह के पैगंबर ना होते, अगर आप अल्लाह के नबी ना होते तो ये राज की बातें तुम्हें कभी नहीं बताता, ये राज की बातें तुम्हें कभी नहीं बताता। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, हजरत इमाम बाकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि बेटे बखील से कभी दोस्ती मत करना। अब आइएगा चौथा शख्स के बारे में लिखा है कि फासिक आदमी से कभी दोस्ती मत करना। और फासिक वो होता है जो अलल ऐलान गुनाह करता है, यानी खुल्लम खुल्ला गुनाह करता है, उसे फासिक व फाजिर कहा जाता है। और पांचवें शख्स के बारे में, जाहिर सी बात है कोई इंसान गुनाहगार हो, जिना करता हो और खुल्लम खुल्ला यानी अलल ऐलान वो सारे गुनाहों को अंजाम दे रहा हो, फिर भी अगर आप उसके साथ रहेंगे तो आप भी उसके जैसे ही कहलाए जाएंगे और आपके साथ भी वही सलूक लोग करेंगे। तो इसलिए
فاسق سے دوستی کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ نمبر 5، امام باقر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے میرے پیارے لخت جگر، پانچواں جو شخص ہے وہ یہ ہے کہ ایسے انسان سے کبھی دوستی مت کرنا جو جلدی رشتہ داری ختم کر دیتا ہو۔ جو جلدی رشتہ داری، بہت سارے لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ اگر کوئی ذرا ساری بات ہو گئی نا تو ناراض ہو کے بیٹھ گئے اور رشتہ داری ختم کر دیتے ہیں، رشتہ داری ختم کر دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے قرآن مقدس کے اندر بہت سارے مقامات پر صلح رحمی کا حکم دیا ہے کہ اپنے رشتہ داروں سے صلح رحمی کرو، صلح رحمی کرو، یعنی ان سے قطع رحمی مت کرو اور ان سے رشتہ داری ختم مت کرو۔ جو شخص رشتہ داری ختم کرتا ہے، اور رشتہ داری ختم کرنا، قطع رحمی کرنا، یہ بھی گناہ کبیرہ میں سے ایک گناہ کبیرہ ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، ان 5 لوگوں سے کبھی دوستی مت کرنا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس ویڈیو سے آپ کو بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ جو دوست لوگ یا جو آپ کے رشتہ دار لوگ آپ سے بچتے ہیں، آپ سے رشتہ داری ختم کر رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی یہ ویڈیو شیئر کیجیے گا، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ویڈیو کو سننے کے بعد اللہ ان کے دلوں میں رحم ڈال دے اور سب محبت اور اتفاق کے ساتھ رہیں۔ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور نیچے کمنٹ میں سبحان اللہ اور ماشاء اللہ، جو حدیث پاک میں نے آپ کو پڑھ کر کے سنائی ہے اسے سن کر کے آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور لکھیے گا اور نیچے آمین لکھ دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔